हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अल्लाह अल्लाह दोनों का रिश्ता हो गया। अब जब रिश्ता हुआ, वो लड़की भी और लड़का भी दोनों राजी। अब जब निकाह हुआ तो यार बाप की आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह अल्लाह, तवज्जो रखना, बाप की आंखों में आंसू आ गए। जैसे ही बाप की आंखों में आंसू आए, दामाद का हाथ पकड़ के कहने लगा, बेटा ये मेरी जान है, ये मेरे दिल का टुकड़ा है, ये मेरे घर का नूर है, ये मेरी ठंडक है आंखों की, ये मेरे दिल का करार है। आज मैं तुझे अपने घर का नूर दे रहा हूं। मैंने कभी इसकी आंखों में आंसू आने नहीं दिए। तुम्हारे घर में जो किसी की बेटी आती है, आज तुम उसे बाप की गाली देते हो। उस बाप से पूछो कितने बाप बेहोश हो जाते हैं। अल्लाह अल्लाह, लड़की चीखती है, चिल्लाती है, सारे लोग नए नए कपड़े पहन के खुश रहते हैं, मगर जब उसकी विदाई होती है, जब रुखसती होती है, उस लड़की से पूछो, उसे पूरा घर चलाना होता है, दिल उसका कांपता होता, पता नहीं देवर कैसा हो, पता नहीं जेठ कैसा हो, पता नहीं सास कैसी हो, पता नहीं ससुर कैसा हो, पता नहीं जिसके साथ में जिंदगी गुजारनी है अल्लाह उसका मिजाज कैसा हो, पता नहीं वो क्या चाहता हो। और उसके दिल को जो अपनी माँ को छोड़ के आई है, बाप को छोड़ के आई है, अपने भाई बहन को छोड़ के आई हो, आज अगर हम उसको तकलीफ पहुंचाएंगे तो कितना बुरा होगा। नबी कितने नाराज होंगे। तुम जानते हो यही औरत है, यही औरत है। हर चीज की छुट्टी हो जाती है। स्कूल की इतवार के दिन छुट्टी होती है, जुमे के दिन मदरसों की छुट्टी होती है, मगर चूल्हे की किसी दिन छुट्टी नहीं होती है। तूफान आए या आंधी आए, तुम्हें नाश्ता देगी, तुम्हें दोपहर का खाना देगी, तुम्हें शाम का खाना देगी, तुम्हारे मेहमान होंगे उनके लिए चाय बनाएगी, यहाँ तक कि तुम्हारे कपड़े धोगी, तुम्हारे बच्चों को पालेगी, यहाँ तक कि तुम्हारे कपड़ों पे प्रेस करेगी, तुम्हारी सरद गरम बातें भी सुनेगी, तुम्हारे सर में दर्द हो तो सर दबाती है, तुम्हारी बार बार खैरियत पूछती है, तुम्हारे पांवों में दर्द हो तो पांव दबाती है। मगर यही बीबी है, क्या ये प्लास्टिक की है, क्या ये लोहे की है? ये तुमसे ज्यादा नाजुक है, नाजुक, क्योंकि ये लेडी है, लेडी, ये औरत है, औरत तुमसे ज्यादा नाजुक है। क्या तुम्हारे ही पांवों में दर्द हो सकता है, इसके पांवों में दर्द नहीं हो सकता है? क्या तुम्हारे ही सर में दर्द हो सकता है, इसके सर में दर्द नहीं हो सकता है? तुम्हारे भाइयों को ये चाय पिला रही है, नाश्ते करा रही है। अगर इस बिचारी का भाई आ जाए, अगर इस बिचारी का बहनोई आ जाए, अगर इस बिचारी का कोई और रिश्तेदार आ जाए, ये अपने शौहर से कह दे, सुन रहे हो जरा मैं चाय बना रही हूँ, तुम बिस्किट या नमकीन ले आओ, 10-20 रुपए का नाश्ता, थोड़ा सा मीठा ले आओ, तो यही शौहर है, इसकी त्यूरी बिगड़ जाती है, इसकी खुंडियां चढ़ जाती है, इसकी आंखें निकल आती है, इसके गुस्से से गर्दन टेढ़ी हो जाती है और गालियां मुंह नीचे को करके गालियां बकता हुआ भागता है, कहता आ गए नंगे, आ गए भिखारी, आ गए फकीर, आ गए भिखारी और नंगे, क्या क्या कहता है। ये तो मैंने छोटे छोटे जुमले बोले हैं जो बोले जा सकते हैं, तुम तो डायरेक्ट गाली देते हो, माँ की गाली देते हो। अरे तुम्हारे लिए सब कुछ कर रही है, आज उसी के सामने तुम उसके भाई को 5-10 रुपए के बिस्कुटों के पीछे गालियां बक रहे हो, उसी के बहनोई को गालियां बक रहे हो, उसी के भतीजे भांजे को गालियां बक रहे हो। क्या तुम्हारा ही खून है, क्या उसका खून नहीं है? क्या तुम्हारी मोहब्बत है, क्या उसकी मोहब्बत नहीं है? अरे तुमसे पहले जैसे आज तुम्हारी छोटी सी बेटी तुम्हारे घर में खेलती है, 8-10 साल की बच्ची तुम्हारे घर में खेलती है, वो कहती है पापा ऐसी टाइल्स लगेगी, तो तुम उसी की मर्जी के लाते हो। वो कहती है पापा पंखा ऐसा लगेगा, तुम उसी के मर्जी चलाते हो। वो कहती है पापा ऐसी चादर लेकर के आना, तुम उसी की मर्जी चलाते हो। तुम्हारे घर में जो आई है वो भी एक दिन किसी की बेटी थी, उसकी भी घर में चला करती थी, वो अपने भाइयों से नखरे करती थी, अपने भाइयों से नाज दिखाती थी, अपने भाइयों से लड़ा करती थी, अपने भाइयों से छीन झपट के खाया करती थी। जब फैसले का नंबर आता था तो बाप इसी बेटी की कहता था, मगर तेरे हाथ में हाथ दे करके इतना गुनाह कर लिया है कि तुझसे गालियां सुन रही है, उसके भाई को तू गालियां दे रहा है, उसकी माँ को तू गालियां दे रहा है। इधर ये बाप है अपनी बेटी को शादी करके कह रहा है, अपने दामाद का हाथ पकड़ के कह रहा है मेरे लाल अगर मेरी बेटी से कोई गलती हो
جائے, اگر میری بیٹی سے کوئی تکلیف ہو جائے, میری بیٹی سے کوئی نادانی ہو جائے, میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں معاف کر دینا, مجھ سے کہہ دینا, میں بیٹی کو سمجھا دوں گا, میری بیٹی کا دل نہ ٹوٹ جائے. میں تیرے ہاتھ میں اپنی جان دے رہا ہوں, میں تیرے ہاتھ میں اپنے گھر کا نور دے رہا ہوں, میں تیرے ہاتھ میں اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک دے رہا ہوں. جب اتنا کہا وہ بھی کہنے لگا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اللہ اللہ, اور بیٹی سے جاتے جاتے کہہ دیا ہے, ہر باپ اپنی بیٹی کو یہ جملہ دے دینا, یہ کمیٹی والوں کو دعا دینا جو آج میں گھریلو تقریر کرنے لگا ہوں, ورنہ تو ہر 5 منٹ پہ تم سے نعرے بھی لگوائے جا سکتے تھے. مگر سنو, اپنی بیٹیوں کو جب شادی ہو, رخصتی ہو, تو یہ جلسے میں جو میں جملہ دے رہا ہوں تم یہ جملہ دے دینا, کہنا بیٹی سن, مجھ سے زیادہ حق اس کا ہے جس کے ہاتھ میں حق ہے, تیرے بھائی سے زیادہ حق اس کا ہے. سن بیٹی, تیری ماں سے زیادہ حق اس کا ہے, تیرے باپ سے زیادہ حق اس کا ہے, تیرے بھائی بھتیجے سے حق زیادہ اس کا ہے. اگر تیرا شوہر ناراض ہو گیا تو رسول اللہ ناراض ہو جائیں گے, ناراض ہو جائیں گے, خدا ناراض ہو جائے گا. اور اگر شوہر کو ناراض کر دیا تو تیرے باپ کا دروازہ بند ہو جائے گا, تیرے باپ کا دروازہ بند ہو جائے گا. اگر تو نے ساس کو ستایا, سمجھ لے ماں کو بے عزت کر دیا. اگر سسر کو ستایا, سمجھ لے باپ کو بے عزت کر دیا. اگر ہر باپ اپنی بیٹی کو یہ گھٹی پڑھا کے بھیج دے, وہ بیٹی سے کہہ رہا ہے بیٹی سن لے, بیٹی سن لے, میری عزت کا خیال رکھنا میرے لال. اب میں نے جس کے لیے تجھے پالا تھا اسی کے حوالے کر رہا ہوں. تو اسی کی قسمت ہے, اسی کا نصیب ہے, اسی کی شریک حیات ہے, اسی کی بیوی ہے. میں تو پالنے والا تھا مگر گانٹھ میں باندھ کے لے جا. اگر میں مرتا بھی ہوں اور میں مرتا بھی ہوں, تیرا شوہر اجازت نہ دے تو تو مجھے دیکھنے مت آنا, تاکہ میرا سر نبی کے سامنے فخر سے اونچا ہو جائے. میری بیٹی نے یہ حق ادا کر دیا ہے. اللہ اللہ سنو, جب اتنا کہا بیٹی روتی ہوئی جا رہی ہے, ابا جان مڑ مڑ کے دیکھ رہی ہے, ابا جان 20 سال مجھے پالا, اتنی جلدی تم نے برایا کر دیا. بھیا تو تھا ہی نہیں, ایک بھیا ہاں تھا, کہنے لگا بھیا اتنی جلدی مجھے برایا کر دیا, اتنی جلدی, اب میں کس کا ہاتھ پکڑوں گی بھیا, کس سے کہوں گی. سب کی آنکھوں میں آنسو ہے. بہن, جس کا تو نصیب تھا, جس کا نصیب تھی, اسی کے ہاتھ میں ہم نے ہاتھ دے دیا ہے. بہن تمہیں جانا پڑے گا مگر باپ کی عزت کا خیال رکھنا. بیٹی بولی ٹھیک ہے بھیا, ٹھیک ہے بھیا, تمہارا سر جھکنے نہیں دوں گی. ماں تمہارا سر جھکنے نہیں دوں گی, بابا تمہارا سر جھکنے نہیں دوں گی. یہ لڑکی چلی جاتی ہے, اپنے شوہر کے ساتھ رہ رہی ہے. اللہ اللہ, دونوں کی زندگی بڑی اچھی گزر بسر ہو رہی ہے. روزانہ رات کو قرآن بھی پڑھا جا رہا, نماز بھی پڑھی جا رہی ہے. اب جب ایک ٹائم ایسا آیا, کچھ دن گزر جاتے ہیں, باپ ہے, باپ بیچارہ ایک دن نہیں گزرتا بیٹی کو دیکھنے پہنچ جاتا ہے, 2 دن نہیں گزرتے بیٹی کو دیکھنے پہنچ جاتا ہے. اکلوتی بیٹی, اکلوتی بیٹی, ارے تم اپنی بیٹیوں کو کتنے پیار سے پالتے ہو, ذرا دیکھو وہ اکلوتی بیٹی ہے, اکلوتی بیٹی. باپ دیکھنے پہنچ جاتا ہے. کچھ دنوں کے بعد اب شوہر کا کام نہیں چلتا ہے, شوہر کا کام ٹھپ ہو گیا, شوہر کا کام بند ہو گیا. شوہر کو ایک دن اس کی بیوی نے جب مایوس دیکھا, چہرہ اترا ہوا تھا, اس کے چہرے پر اداسی تھی, اداسی. بیوی ہاتھ پکڑ کے کہنے لگی, او میری بہن ذرا زندگی گزارنے کا ڈھنگ سیکھو. تم کہاں سے ڈھنگ سیکھ سکتی ہو, تم تو موبائل میں وہ فلمیں بنانے والی عورتوں کو دیکھ رہی ہو جن کے گلے چرے پڑے ہیں, جن کی آستین پھٹی پڑی ہے, جن کی چٹیاں کھڑی ہیں, جن کی چٹیاں لہرا رہی ہے, جن کا آدھا آدھا جسم دکھ رہا ہے, جن کے قرارے شرارے ہیں, جو آنکھوں سے اشارے کرتی ہے, جو اپنے جسم کو دکھاتی ہے. ارے تیرا مقام وہ نہیں ہے, تیرا مقام یہ ہے کہ تو کنیز فاطمہ ہو. اگر تو چلے تو تیرے چلنے کی ادا بولے فاطمہ, تیرے کھانے کا ڈھنگ ہو فاطمہ کا ڈھنگ ہو, پینے کا ڈھنگ فاطمہ کا ہو, چلنے کا ڈھنگ فاطمہ کا ہو, بیٹھنے اٹھنے کا ڈھنگ فاطمہ کا ہو. نبی کی بیٹی کہتی ہے عورت کے پاس سب سے زیادہ قیمتی چیز اس کا سونا نہیں ہوتا, اس کی چاندی نہیں ہوتی, اس کا روپیہ پیسہ نہیں ہوتا. اپنے اس بھائی سے سن لے, نبی کی بیٹی کہتی ہے عورت کے پاس سب سے زیادہ قیمتی چیز اگر ہے تو اس کی شرم و حیا ہے, اس کی غیرت ہے, اس کی عزت ہے. ارے مسلمان کی بیٹی ہو کر کے فیشنیلے کپڑے, آج تیرے جوڑے ہیں, آج تیری چٹیاں ہیں, آج تیری آستین پھٹی ہے, آج تیرے
शरारे शरारे हैं, गैर लोग मोबाइलों पे तेरी पिक्चर देख रहे हैं, तेरे फोटो देख रहे हैं, तू जो है सेल्फी ले लेकर के डाल रही है। अरे मुसलमान की बेटी है, दुनिया वालों को बता दे हम बम्बई की फिल्में बनाने वालियों को फॉलो नहीं करते हैं, हम तो मदीने की फातिमा को फॉलो करते हैं। हम मर सकते हैं मगर नबी को नाराज नहीं कर सकते हैं। वो कपड़ा जिससे तेरी नमाज ना हो, वो कपड़ा जिससे नबी राजी हो, नबी नाराज हो, वो कपड़ा जिससे फातिमा नाराज हो। मुसलमान की बेटी ऐसे कपड़े को चूल्हे में रख देती है मगर अपने जिस्म पे नहीं। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, सरजमीने बसालतपुर, जश्न गौसुल वरा, नारे रिसालत। सुभान वो अल्लाह। लड़की हाथ पकड़ के अपने शौहर का कहने लगी है, बोलने लगी है, कह रही है मेरे सरताज क्या मुझसे नाराज हो, मेरे सरताज क्या मैं तुम्हें पसंद नहीं हूँ, मेरे सरताज क्या मेरा खाना पीना पहनना ओढ़ना चालो चलन तुम्हें पसंद नहीं है, क्या मेरे किसी किरदार से, क्या मेरे किसी करैक्टर से, ये सीटी बंद करें माइक वाले भाई, क्या मेरे किरदार से, क्या मेरे करैक्टर से या मेरे चालो चलन से तुमको कोई तकलीफ पहुंचती हो तो मैं बदल दूं, बोलो क्या परेशानी है। जब इतना कहा तो वो लड़का कहने लगा, शौहर कहने लगा ये मेरी किस्मत थी तुम इतनी शरीफ औरत मिली हो, इतनी पाकीज़ा बीवी मिली हो, ये मेरी किस्मत थी। अरे मेरे पास तो कुछ और नहीं था मगर यही है कि शरीफ बीवी मिली हो, हरगिज़ मैं तुमसे नाराज नहीं हो। कहा फिर तुम्हारा चेहरा उतरा हुआ क्यों है? वो कहने लगा कई दिन हो गए मेरा काम नहीं चल रहा है, मेरा काम ठप हो गया है। वो बीवी जो थी कुरान रात को पढ़ती है, सूरह वाक़िया पढ़ती है, उसने मोबाइल नहीं देखा होगा, मोबाइल का तो जमाना ही नहीं था, मगर उसे नबी की बेटी याद आ गई है। नबी की बेटी ने फरमाया ओ मेरी बहनों सुन लो, अगर तुम्हारे शौहर बंबई में कमा रहे हैं, तुम्हारे शौहर पूना में है, अगर तुम्हारे शौहर दिल्ली में है, तुम्हारे शौहर बैंगलोर में है, तुम्हारे शौहर घर से बाहर है, अगर उसका काम काज अच्छा करना चाहती है, अगर उसको आगे बढ़ाना चाहती है तो औरत का हाथ बहुत ज्यादा होता है। आज मैं तुझे अमल बता के जा रहा हूँ, मेरी बहन सुन ले, सैयदा फातिमा और नबी का फरमान भी है। नबी फरमाते हैं अगर कोई लड़की रोजाना रात को 3 मरतबा सूरह वाक़िया पढ़े, सूरह वाक़िया पढ़ने के बाद अपने शौहर के लिए दुआएं करे, उसके कारोबार के लिए दुआएं करे, उसकी इज्जत के लिए दुआएं करे, उसको आगे बढ़ने के लिए दुआएं करे, तो सैयदा फातिमा फरमाती है उस औरत की दुआ शौहर के हक में ऐसी होती है जैसे मुझ फातिमा की दुआ मेरे अली के हक में हुआ है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। फातिमा की दुआएं तेरे साथ हो, फातिमा जैसी दुआएं हो तो तुझे ये अमल करना पड़ेगा। अब वो लड़की सूरह वाक़िया पढ़ रही है, दुआएं कर रही है, जब काम नहीं चलता है तो एक दिन वो शौहर कहने लगा मेरी बीबी मेरे दिल में नहीं है, लेकिन क्या करूं परेशान हूं, अगर मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, फला जगह मैं बाहर चला जाता हूं, मैं काम करने के लिए चला जाता हूं, मुझे तुम्हें छोड़ के जाने हिम्मत तो नहीं हो रही है, कलेजे पे पत्थर रखे मगर बाहर मैं काम के लिए जाना चाहता हूँ, अगर तुम्हारी इजाजत हो तो बोलो मैं बाहर काम के लिए चला जाऊं। बीबी कहने लगी मेरे सरताज चले जाओ। कहा लेकिन तुम्हारा यहाँ तो मैका है, मेरे घर में चिराग कौन जलाएगा, मेरे घर में कौन आएगा? अल्लाह अल्लाह इतना कहा तो वो बीबी कहने लगी मेरे सरताज जाओ जाओ, मैं तुम्हारी बीबी हूँ, मेरे बाप की आंखों में मैंने आंसू देखे, मेरी माँ की आंखों में मैंने आंसू देखे, जब रुखसती की थी तो मेरे बाप ने ये कहा था बेटी ऐसा कदम मत उठाना जिससे तेरे बाप की गर्दन झुक जाए, तेरी माँ की गर्दन झुक जाए, तेरे शौहर का दामन दागदार हो जाए। कहा जाओ चले जाओ, इंशाअल्लाह मैं तुम्हारे लिए दुआ करूंगी। अरे तुम आओगे तो तुम्हें मेरी लाश तो मिल सकती है मगर मेरे दामन पे दाग नहीं मिल सकता है, जाओ इंशाअल्लाह क्लियर रहूंगी, कभी तुम गलत नहीं सुन सकते मेरे बारे में। जब इतना कहा वो शौहर चला जाता है। अल्लाह अल्लाह, फोन का जमाना नहीं था, मोबाइल का जमाना नहीं था, वो शौहर कमाने के लिए चला जाता है।
چلتا چلا گیا، وہاں پر پہنچ گیا، کچھ دن ہو گئے کماتے کماتے، یہ بی بی اس کے لیے دعائیں کر رہی ہے، مگر اب شوہر گھر میں نہیں ہے، بی بی گھر میں رہ رہی ہے، بھیا مل کے چلا گیا، ابا بھی مل کے چلے گئے۔ اب کچھ دن گزرنے کے بعد اس لڑکی کے باپ کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، اس کے باپ کی جب طبیعت خراب ہوئی، اللہ اللہ محلے میں اڑنے لگی، ارے اس کے باپ کی طبیعت خراب ہے، یہ ایک لوتی بیٹی تھی جو اپنے باپ کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی، اب اس کے سامنے دو راستے ہیں، آنکھوں میں آنسو ہے، کہہ رہی ہے یا اللہ میں کیا کروں، میرا شوہر تو یہاں ہے نہیں، میں اجازت کس سے لوں، اور شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے قدم نکالنا جائز نہیں ہے، ارے میں کیا کروں مولا، موبائل کا زمانہ نہیں تھا، فون کا زمانہ نہیں تھا، جب اتنی بات ہوئی ہے، لڑکی گھر میں چکر لگا رہی ہے، لڑکی پسینے پسینے ہے، لڑکی پریشان ہے، لڑکی چٹائی پر بیٹھ کے دعائیں کر رہی ہے، کہہ رہی اے اللہ میرے ابا کو ٹھیک کر دے، مگر یہ اسلام کی شہزادی آج اپنے شوہر کے بغیر گھر سے قدم نہیں نکال رہی ہے، اتنی بیویاں ایسی ہیں جن کا شوہر سعودی عرب چلا جاتا ہے، جن کا شوہر بمبئی چلا جائے اسے کوئی پرواہ نہیں ہے، جس کے ساتھ چاہے گھومنے چلی جائے، اپنے بھائی کے ساتھ چلی جائے، اپنے باپ کے ساتھ چلی جائے، ارے شوہر کی اجازت کے بغیر، اب تو موبائل کا دور ہے، کتنا آسان دور ہے، لیکن وہ دور وہ تھا جب موبائل بھی نہیں تھے، ادھر باپ کہہ رہا سانسیں اس کی اکھڑنے لگی، لوگ دیکھنے جا رہے ہیں، مگر بھیا روتا ہوا آ گیا، ابا کہہ رہے جا بیٹا میری بیٹی کو بلا لا، ارے مجھے اپنی بیٹی سے دو باتیں کرنی ہے، مجھے اپنے لال سے دو باتیں کرنی ہے، اکلوتی بیٹی تھی، بڑی پیاری بیٹی تھی، بھیا آیا، آ کر کے کہنے لگا بہن چلو، کہا بھیا کہاں کو چلوں، کہا سنو سنو ابا کی طبیعت خراب ہے، ابا سے چلا نہیں جا رہا، بابا سے بیٹھا نہیں جا رہا، بابا کچھ کھا پی نہیں رہے، ہر سانس پہ کہہ رہے میری بیٹی کو بلا دو، میری بیٹی کو بلا دو، ارے بیٹی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہا بھیا جب میں رخصت ہوئی تھی تو اسی ابا نے یہ کہا تھا بیٹی اگر میں مرتا بھی ہوں، اگر کچھ بھی ہو، شوہر کی اجازت نہ ملے تو گھر سے قدم مت نکالنا، کہا بھیا میں کیسے جاؤں، میرا شوہر نہیں ہے، میں کس سے اجازت لوں، ارے وہ لڑکی گھر سے نہیں نکلی، دروازے کو دیکھا جا رہا، شوہر کہہ رہا باپ کہہ رہا میری بیٹی آ رہی ہوگی، اس کی ماں تسلی دے رہی ہاں بیٹا گیا ہے بلا لے، لیکن جب دروازے کو دیکھا کہا دیکھو بیٹی آ گئی ہے، مگر بیٹی نہیں ہے بیٹا اکیلا ہے، باپ کے دل میں جھٹکا لگا، کہا کیا ہوا میری بیٹی کو، کہا کوئی گھر میں نہیں ہے، اجازت نہیں، اجازت کے بغیر وہ نہیں آ سکتی ہے، میں کیسے بلاؤں، کہا میری بیٹی شریعت مصطفیٰ پہ عمل کر رہی ہے، ادھر باپ کہہ رہا مجھے لے چلو، باپ اس منزل میں نہیں ہے کہ اپنے اس منزل میں نہیں ہے جو بیٹی کے گھر جائے، باپ کی سانس اکھڑنے لگی، اب چمچ سے دودھ یا پانی یا کسی ایسی چیز سے، چمچ نہ ہو کسی ایسی چیز سے دودھ اور پانی دیا جا رہا، اللہ اللہ، باپ کہہ رہا میری بیٹی کو بلا دو، جلدی بلا دو، ادھر بیٹی پریشان ہے، کہہ رہی ہے اللہ کوئی راستہ نکال دے، ادھر شوہر کو بیچارے کو پتہ نہیں ہے کیونکہ موبائل کا زمانہ نہیں تھا، فون کا زمانہ نہیں تھا، او میری بہنوں سنو، اسلام کی ذرا تاریخ دیکھو، آج میں تمہیں سنانے لگا ہوں، اپنے ان کمیٹی والے بھائیوں کو دعائیں دینا، جب بمبئی اور کہاں سے آ کر کے یہ جلسہ کر کے ان علماء کو اکٹھا کر کے تم تک اور تم تک پیغام یہ پہنچوا دیتے ہیں، اس لیے میں تمہارے گھر جیسا ہو گیا ہوں، دوسری مرتبہ آیا ہوں تو پیغام دینا چاہتا ہوں، وہ لڑکی تڑپ رہی ہے گھر میں، اے اللہ میرے باپ کو ٹھیک کر دے، ارے باپ کے لیے لڑکی پریشان ہے، کبھی قرآن کھول کے سینے سے لگا کے دعا کر رہی ہے، کبھی قرآن کھول کے پڑھ رہی ہے، اے اللہ میرے ابا کو ٹھیک کر دے، بھائیا پھر روتا ہوا آ گیا، بہن چلو نا، بہن چلو نا، ہو سکتا ہے ابا تمہیں پھر نہ ملے، ہو سکتا ہے ابا کی اب سانسیں رک جائے، ہو سکتا ہے ابا کی سانسیں بند ہو جائے، ارے وہ تم سے کچھ دو باتیں کرنا چاہ رہے ہیں، وہ تم سے کچھ بولنا چاہ رہے ہیں، بہن چلو، بہن چلو، جب اتنا کہا تو وہ کہنے لگی بھیا میں کیسے جاؤں، میں تم سے زیادہ پیار کرتی ہوں مگر کیا کروں کیسے جاؤں، میرا شوہر نہیں ہے، میرا شوہر نہیں ہے، میں کیسے جاؤں، اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں جا سکتی، اللہ اللہ، ادھر باپ کہہ رہا میری بیٹی، بی بی نے دودھ دیا نہیں لیا، بی بی نے پانی دیا نہیں لیا، کہا کیا چاہیے، کہا میری بیٹی چاہیے، جب اتنا کہا بیٹی چاہیے، پھر بلا
لانے کے لیے گیا، تیسری مرتبہ جب بلایا تو پھر بیٹی نعرہ